صلى الله تعالى عليه وسلم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اب دعا کا وقت ہوا چاہتا ہے. تمام اسلامی بھائی ہو سکے تو اپنی نگاہوں کو نیچا رکھتے ہوئے اپنے گناہوں کو یاد کر کے دعا میں شامل ہو جائیں, اس امید پر کہ اللہ تبارک و تعالی ہم گناہگاروں کی دعائیں بھی ضرور قبول فرمائے گا. دعا کے آداب میں یہ بھی ہے کہ اپنے ہاتھوں کو اس طرح اٹھائیں کہ سینے کی سیدھ میں رہیں یا کندھوں کی سیدھ میں رہیں یا چہرے کی سیدھ میں یا پھر اتنے بلند ہو جائیں کہ بغل کی سفیدی نظر آ جائے. چاروں صورتوں میں دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں آسمان کی طرف رکھنی چاہیے کہ دعا کا قبلہ آسمان ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمدن صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, یا اللہ یا رحمان یا رحیم, یا اللہ یا رحمان یا رحیم. یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا. اے مالک و مولا, ہم نے گناہوں سے لتھڑے ہوئے گندے ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھا دیے ہیں.
اے مالک و مولا، جب ہم اپنے نامۂ اعمال پر نظر کرتے ہیں تو ایک گناہوں کی طویل فہرست ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اے اللہ، شب و روز گناہوں میں بسر ہو رہے ہیں، جب صبح ہوتی ہے تو نماز کے اوقات کا خیال نہیں رہتا، نمازوں کے اوقات آتے ہیں گزرتے چلے جاتے ہیں، دن بھر زبان غیبت چغلی وعدہ خلافی گالی گلوچ اور نہ جانے کیسے کیسے گناہوں میں مبتلا رہتی ہے۔ اے مالک، ان آنکھوں کا حال بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں۔ مولا، ہم اپنی آنکھوں کو حرام سے بچانا چاہتے ہیں لیکن کامیاب نہیں ہو پاتے۔ اے اللہ، ان کانوں سے فحش کلامی سنتے چلے جا رہے ہیں، یہ ہاتھ گناہوں کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اے اللہ، اے اللہ، ہمارا روا روا گناہوں میں بسر ہو رہا ہے۔ اے اللہ، ہم جانتے ہیں کہ ہم لمحہ بلمحہ موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، لیکن ہائے افسوس، ہم کسی صورت اپنی اصلاح کی کوشش کے لیے تیار نہیں ہوتے، اپنی آخرت کی تیاری کی فکر اپنے دل میں نہیں پاتے۔ آہ آہ آہ، ہر لمحہ گناہ کی کثرت و بھرمار ہے، ہر گناہ قصدن کیا ہے۔ اے اللہ، ہر گناہ قصدن کیا ہے، اس کا بھی اقرار ہے۔ آہ، ہر لمحہ گناہ کی کثرت و بھرمار ہے، غلبہ شیطان ہے اور نفس بدتوار ہے، مجرموں کے واسطے دوزخ بھی شعلہ بار ہے، ہر گناہ قصدن کیا ہے، اس کا بھی اقرار ہے۔ اے مالک، تو نے دنیا میں بھی عیبوں کو چھپایا یا خدا، حشر میں بھی لاج رکھنا تو خدا ستار ہے۔ بندہ بدکار ہوں میں، بے حد ذلیل و خوار ہوں۔ اے مالک، میں بندہ بدکار ہوں، بے حد ذلیل و خوار ہوں، میں بندہ بدکار ہوں، بے حد ذلیل و خوار ہوں، مغفرت فرما الہی، تو خدا غفار ہے۔ مغفرت فرما الہی، تو خدا غفار ہے۔ اے اللہ، ہماری حتمی مغفرت فرما دے، تجھے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ روشن کا واسطہ، ہماری حتمی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے امت کے غم میں بہنے والے آنسوؤں کا واسطہ، ہماری مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، یہ گناہوں کی عادت نہیں جاتی مولا۔ اے اللہ، ہم پر کرم کر دے مالک، ہمیں گناہوں کی عادت سے چھٹکارا عطا فرما دے۔ کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب، کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب، دیکھ کب اے میرے اللہ بنوں گا یا رب، دیکھ کب اے میرے اللہ بنوں گا یا رب، کب گناہوں کے مرض سے میں شفا پاؤں گا۔ اے اللہ، کب گناہوں کے مرض سے میں شفا پاؤں گا۔ ہم لمحہ بلمحہ موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، اے اللہ، کب گناہوں کے مرض سے میں شفا پاؤں گا، کب میں بیمار مدینے کا بنوں گا یا رب۔ اے مالک، اے اللہ، اللہ، ہم جانتے ہیں کہ
گناہ کرنے کا انجام کیا ہے ہم